अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, मैं सलीम ईवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन करम, मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको लाइक और सब्सक्राइब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नाज़रीन करम, ज़ेर नज़र वीडियो जो है इसमें ज़ुबैर उमर साहब जो हैं वो आपको नज़र आएंगे, एक इंटरव्यू दे रहे हैं और इसमें जो खरी खरी और सच्ची बातें जो हैं अभी आहिस्ता आहिस्ता कहना शुरू हो गए हैं, चाहे वो नून लीग वाले हों या चाहे कोई भी हों। यानी इनको सच जो है वो अब कहना पड़ रहा है, क्योंकि सच कहे बगैर जो है वो चारा कार गुजारा नहीं है। आप ज़रा वीडियो देखिए, फिर इसके ऊपर बात करते हैं। जो ग्राउंड रियलिटीज ये हैं, तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार आजाद इलेक्शन लड़ रहे हैं, PMLN इलेक्शन लड़ रही है, आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात पार्टी इलेक्शन लड़ रही है, एक गवर्नमेंट बनेगी, उन्होंने आगे जाके मुल्क की मईशत। पाकिस्तान की तारीख में पहला पार्टीलेस इलेक्शन हुआ था 1985। उसके बाद पीपल्स पार्टी को रोकना था जनरल ज़िया ने। जाहिर सी बात है, वो पीपल्स पार्टी ओवर में डेड बॉडी था, तो वो इलेक्शन करवाने का प्रेशर था शायद इंटरनेशनल कम्युनिटी से, व्हाटएवर के किसी तरह से तो कुछ थोड़े बहुत आप इलेक्शन तो करवा लें। एनीवेज वो पार्टीलेस इलेक्शन था पहला, और सबने महसूस किया पूरे पाकिस्तान ने कि यार वो क्या था, टाइम ही जाया हुआ। और विद इन 6 months ऑफ दैट पार्टीलेस इलेक्शन जुनेजो साहब ने मुस्लिम लीग पार्लियामेंट्री पार्टी फॉर्म कर दी थी, और उन्होंने जनरल ज़िया को बता दिया था कि पार्टीलेस इलेक्शन कोई चीज नहीं होती जब तक पार्टी की नुमाइंदगी नहीं होती, डिसिप्लिन ही नहीं होता। अब ये पहला वाकया है, पाकिस्तान एक हिस्ट्री क्रिएट करने जा रहे हैं, हिस्ट्री पार्लियामेंट्री जमहूरियत की। This is the first time for everyone. पार्ट पार्टी बेस्ड एंड पार्ट पार्टीलेस, मतलब it's a kind of खिचड़ी that we'll regret at some stage in our। बिल्कुल ठीक। पहले आप तो क्लोजर टियर में थे ना, तर्जुमान भी थे, अब तर्जुमान है नहीं, अभी भी है। वोट को इज्जत दो, मुझे स्लोगन समझ नहीं आ रहा। PMLN आजकल जो अपने जलसे कर रही है, क्लियरली मुझे स्लोगन नहीं नजर आया उसमें। वोट को इज्जत दो का तो नहीं लगता। जब से PDM की हुकूमत आई थी, मेरा ख्याल है उससे कुछ चंद हफ्ते पहले उस वोट को इज्जत दो वो साइड लाइन, मतलब एज अ, और रिप्लेस्ड बाय मतलब नथिंग। अभी तो बयानिए के लिए आप स्ट्रगल करते ना कि जी आपने क्या बयानिया, व्हाट इज इट दैट यू गो एंड सेल इन द मार्केट, अवाम को क्या बताएं। इसी वजह से वो 2017 कोई शुरू करने की कोशिश की थी कि जी वो लोग खास तौर पर जजेस या जर्नल्स जो उस वक्त 2017-18 वगैरह में थे, पहले ये सोच थी कि ये बयानिया होगा और अवाम आपके पीछे आएंगे। फिर मेरा ख्याल है वो बयानिया बहुत ही सख्त बयानिया था, फिर उसमें क्यों फंसे। अब जब मुफाहमती बयानिया चल रहा है तो मुफाहमत की तरफ चले। तो इकोनॉमिक एजेंडा, अब इकोनॉमिक एजेंडे का मसला ये हो गया कि वो जो 16 महीने की हुकूमत आ गई उसको फिर साइड स्टेप करना पड़ता है। आपने देखा है कि हम पीछे जाते हैं 2018 तक भी नहीं आते, तो 2017 में जाके रोक देते हैं, क्योंकि इसाक डार साहब चले गए थे 2017 में। तो हम अपनी जो इकोनॉमिक अचीवमेंट्स है 2013 से 2017 उसको बयानिया बना के अवाम को बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जी अगर हम वापस आए तो एक तो आप वो 16 महीने भूल जाएं, और मेरा ख्याल है शहबाज शरीफ साहब खुद भी नहीं जिक्र करते और जानबूझ के उसको अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो अवॉइड करना इतना आसान नहीं है, क्योंकि अवाम असल स्टेक होल्डर है। सफर अवाम ने इज इट वर्किंग जो आपका रिप्लेसमेंट बयानिया है कि भाई वोट को इज्जत दो से हमने शिफ्ट किया, अब हम एक नई इकोनॉमिक एजेंडा के साथ मईशत बचाने आ रहे हैं। इकोनॉमिक एजेंडा में मैंने जिस तरह कहा ना कि प्रॉब्लम ये है कि रिसेंट हिस्ट्री तो वो है 16 महीने, ठीक है, और उसमें जो महंगाई हुई है, उसमें जो गुर्बत में इजाफा हुआ है, बेरोजगारी में इजाफा हुआ है, उसको कैसे आप साइड स्टेप कर सकते हैं। लेकिन जुबैर साहब, आप तो हमें बता रहे थे कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ना होता तो पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाता। PTI ने इतना बुरा हाल किया हुआ था मीशत का। एक्चुअली उसमें दो राय है, मेरी राय तो उस वक्त मुख्तलिफ थी, और वो राय इसलिए मुख्तलिफ थी कि दो इंडिकेटर्स होते हैं कि आप डिफॉल्ट कर रही हैं। नहीं, डिफॉल्ट होता है डॉलर पर, रुपी आउटस्टैंडिंग या लाइबिलिटीज पर नहीं होता है। डॉलर जो आपने देने की, डॉलर तो छाप नहीं सकते। सो अब आपने अगर पेमेंट करनी है तो आपके पास क्या इतने रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक के पास, और आपकी जो ऑब्लिगेशंस हैं आगे, और उससे असर होता है एक्सचेंज रेट पर। अगर आप 2021 अगस्त से लेके फरवरी 2022 तक देखें, ये तो फैक्ट्स है ना, आप निकाल के कोई भी दे सकते हैं, तो एक्सचेंज रेट जो था इंटर बैंक रेट वाज इन द मिड 170s, मोर और लेस स्टेबल जिसको आप कह सकते हैं, बिकॉज रिजर्व्स जो थे वो 16-17 बिलियन में कमर्शियल बैंक के रिजर्व्स को इंक्लूड करके नहीं कह रहा, स्टेट बैंक के रिजर्व्स को, विच वाज अगेन कंफर्टेबल, नॉट बिग इनफ बट कंफर्टेबल इनफ। उसके बाद से आपने देखा कि गिरने शुरू हुए, और वो एक वक्त आया कि $3 बिलियन से भी नीचे चले गए थे, और उसकी वजह से आपने देखा कि एक्सचेंज रेट पर जो असरात पड़े। सो जब फरवरी में वो फैसला हुआ था वोट, ये नो कॉन्फिडेंस वोट का,
تو اس وقت اگر یہ مسئلہ ہوتا تو اگر آپ اس میں ایک میاں نواز شریف نے جو سچ بالکل انہوں نے کہا ہے کہ مئی 23 تاریخ کو جو کہ جسٹ 5 ویکس آفٹر ٹیکنگ اوور ڈیزالو کرنے جا رہے تھے، اور انہوں نے یہ تک کہا جو کہ بالکل 100% درست ہے کہ شہباز شریف صاحب ایز پرائم منسٹر ان کی تقریر بھی تیار ہو گئی تھی، وچ مینز دیٹ the PMLN was ready to go to elections knowing کہ 3 مہینے تک ایک انٹرم گورنمنٹ ہوگی اینڈ نوئنگ دیٹ پاکستان ول ناٹ ڈیفالٹ، اس لیے آپ جا رہے تھے نا. سو اگر وہ پھر متضاد بیانات جب آتے ہیں کہ جی ہم ڈیفالٹ کر جائیں گے یا کر جاتے اگر ہم، سو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ٹائم پہ ڈیفالٹ کا خدشہ نہیں تھا. مطلب میری نظر دیکھیں نا، ہر ایک کا ہوتا ہے، آپ میڈیا سے تعلق ہے آپ کا، جنوری 2022 فیبری 2022 آپ نے بھی پروگرامز کیے، ٹھیک ہے، پرنٹ میڈیا میں بھی آتا تھا، ڈسکشنز بھی ہوتی تھی، پریس کانفرنسز بھی ہوتی تھی. دس واز ناٹ این الارمنگ تھنگ. اچھا پھر اس کے بعد ایک اور چیز بڑی امپورٹنٹ ہے ہماری، اور فیبری کی 7 تاریخ کو اف آئی ایم ناٹ رانگ آپ کے پاس ٹرانچ آ گئی 7th، ٹھیک ہے نا. 8ویں آئی وہ سپٹمبر کے فرسٹ ویک میں جب مفتاح اسماعیل واپس، جب حکومت آ گئی، اب مفتاح اسماعیل وینٹ بیک، ہمیں وہ سب مشکلات. آپ لوگوں نے مفتاح اسماعیل صاحب کو سب سے پہلے چانس دیا، مفتاح اسماعیل صاحب کے بعد پھر ڈار صاحب کو آپ لوگوں نے چانس دیا. وچ ون واز بیٹر؟ اگر دونوں کے ٹینیور کو میں کہوں کہ ریٹ کریں فیصلے کے طریقے سے. دیکھیں یہ تو ایسے چیز ہے کہ کمپیریزن نہیں ہو سکتا. کیوں کمپیریزن نہیں ہو سکتا؟ مطلب دیکھیں نا، وہ ایک شارٹ پیریڈ کے لیے مفتاح اسماعیل رہے تھے 4 مہینے، تو غلط فیصلے کیے ہوں گے اس لیے ہٹا دیے. نہیں، پاکستان کا سب سے بڑا چیلنج اس وقت کیا تھا؟ IMF کو واپس لے کے آنے. تبدیل کیوں کیا وزیر خزانہ جب وہ لے آئے؟ دیکھیں میرے حساب سے بڑا سمپل ہے. اسحاق ڈار 98-99 میں فائنانس منسٹر تھے، پھر 2013 میں، مطلب ان کی پوزیشن ایسی ماریا ہے کہ اٹ از ہز چوائس کہ ہی ڈزنٹ وانٹ ٹو بیکم اے فائنانس منسٹر. ایز آف ٹوڈے مجھے یہ پتا ہے کہ میاں نواز شریف کو فل کانفیڈنس ہے اسحاق ڈار زبیر صاحب. لیکن جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی اس دوران انفلیشن کے فگرز، اور جب آپ حکومت چھوڑ کے گئے ہیں اس میں انفلیشن کے جو فگرز ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق. فار موسٹ پارٹ آف جب اپریل میں حکومت آئی تھی تو مارچ کا جو تھا، مارچ 2022 میں اس وقت کوئی 13.7% تھی پی ٹی آئی کی حکومت میں. صحیح. اینڈ آئی ایم یوزلی رائٹ ود دا نمبرز. نہیں، آئی ٹرسٹ یو. چلیں ٹھیک ہے. اور وہ پھر بڑھتے بڑھتے، مطلب میں نے اپنی ایڈلٹ لائف میں میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کنزیومر پرائس انڈیکس کبھی 20s میں جائے گا. مشکلات تباہ ہو گئی ہے، مڈل کلاس تباہ ہو گئی ہے. اچھا مڈل کلاس، قوت خرید تو ان کی ختم ہے، وہ سوچ نہیں سکتے. دیٹ از وائی دیکھیں نا ماریا یہ چیزیں. بٹ مائی پرابلم از کہ یہ ہے آپ کی ٹیم 2024. لیکن میں وہ چیلنجز کی بات دیکھیں نا، اس وقت تقریباً 40% پاکستانی جو ہیں، 40% وہ غربت کی لکیر سے نیچے ہیں، وچ مینس کہ 2 وقت کی روٹی مشکل ہے. وہ 10 کروڑ پاکستانی ہیں، 10 کروڑ پاکستانی. میں ان کی بات نہیں کر رہا جو 2 کروڑ 65 لاکھ پاکستانی بچے ہیں اسکول گوئنگ، جو اسکول نہیں جا سکتے. اور ماریا میں ضرور یہاں یہ بات، بیکاز یہ ڈیبیٹ کا حصہ نہیں بنتا، ان کی طرف ہماری نظریں ہیں، وہ تو ہماری طرف دیکھ رہے ہیں کہ ان کی کب باری آئے گی اور ہم خوش ہو کے بیٹھ جائیں. اب مہنگائی ایک طرف، غربت ایک طرف، بے روزگاری ایک طرف، تعلیم کا نظام ایک طرف، ہیلتھ کیئر کا نظام ایک طرف، وومن امپاورمنٹ ہے نہیں، آپ کی پاپولیشن گروتھ ہے کہ جو کہ مائنڈ باگلنگ. آپ نے ویڈیو دیکھی، ویڈیو میں جیسے کہ یہ صاحب فرما رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ چیزیں جو ہیں، یہ وہی باتیں ہیں جو اسٹیبلشمنٹ اور جو جمہوری لوگوں کے درمیان جو راز و نیاز ہوتے ہیں. ایک کو جو ہے وہ کہتے ہیں جی ہم آپ کو لا رہے ہیں، دوسرے کو ہٹا رہے ہیں. یہ جو چوہے بلی کا یہ جو کھیل کھیلا جا رہا ہے اس پاکستان کے ساتھ، ناظرین کرام، اس پاکستان کا جو ستیہ ناش ہوا ہے، اس ستیہ ناش میں ان جو جمہوریت باز ہیں اور یہ جو اسٹیبلشمنٹ والے ہیں، انہوں نے جو ہے وہ خوب کھل کھیلا ہے اس پاکستان کے ساتھ. اور عوام کے ساتھ جو انہوں نے عشر کیا ہوا ہے، عوام جو ہے وہ پس رہی ہے، عوام آٹے کو مجبور ہے، عوام جو ہے وہ کھانے پینے کی چیزوں کے لیے مجبور ہے. اور ملک میں جو اس وقت جو حالات ہیں، جو غریبی ہے، جو غربت ہے، اس کو جو ہے وہ اس کی کسی کو بھی کوئی پرواہ نہیں ہے. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، بچوں سمیت لوگ اپنے آپ کو مار رہے ہیں. اور یہ جو ہے اپنے مزے سے کوئی بیٹھا ہوا ہے، کوئی لندن میں بیٹھا ہوا ہے اپنے محل بنا کے، کوئی سوئٹزرلینڈ میں، آسٹریلیا میں، کوئی کہاں پہ جو ہے جزیروں میں اپنی عیش کر رہے ہیں. ان کو کوئی فکر نہیں ہے ناظرین کرام، اور ان کو اللہ کا خوف بھی نہیں ہے. کیونکہ اللہ کا خوف ہو ان کو تو یہ چیزیں جو ہیں وہ عوام کی خاطر، جو غریب لوگ ہیں ان کی خاطر یہ کچھ اچھے کام بھی کر جائیں.
غریب لوگوں کی ان کو اس وقت یاد آتی ہے کہ جب الیکشن آتے ہیں، اور الیکشن میں بھی ناظرین کرام یہ ان کے پاس کئی ایسے جرلو ہوتے ہیں جو عوام کی بھی یہ ضرورت نہیں ان کو پڑتی ہے، اور یہ ٹھپوں پہ ٹھپے مار کے جس آدمی کو انہوں نے جتانا ہوتا ہے اس کو جتا دیتے ہیں، اور جس کو ہرانا ہوتا ہے اس کو ہرا دیتے ہیں. یعنی عوام کی جو حیثیت ہے ان کے سامنے وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ بس یہ جو ہے وہ گننے کے لیے لوگ ہیں، اور لوگوں کو استعمال کرنے کے لیے یہ اوپر جو چاند ایک اشرافیہ جو بیٹھی ہوئی ہے، جس میں نواز شریف بھی شامل ہے، جس میں عمران خان بھی شامل ہے، جس میں باقی جتنے بھی زعماء ہیں، جب تک کہ یہ اسٹیٹس مین نہیں بن جاتے، یہ اپنی عوام کا جو دکھ درد ہے اس کو جب تک یہ اپنے دلوں میں محسوس نہیں کرتے، اور جب تک یہ اسٹیبلشمنٹ کے اعلی کار بنتے رہیں گے، ناظرین کرام یہ ملک اسی طرح ہی چلتا رہے گا. دعا کیجئے کہ اللہ کرے اس ملک کو جو ہے وہ خوشحالی نصیب ہو، اور خوشحالی اسی وقت ہی آئے گی ناظرین جس وقت آپ کا اور میرا ووٹ جو ہے وہ وہیں پہ جائے گا جہاں پہ ہم ڈالنا چاہتے ہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ، ویڈیو آپ نے دیکھی. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور میری ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے.